अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आसिम तारड़। मुझे काफ़ी लोग मैसेज कर रहे थे कि एक वीडियो चेयरमैन, वाइस चेयरमैन और काउंसलर्स पर बनाऊं कि जो मौजूदा बल्दियाती निज़ाम आया है उसके मुताबिक ये कैसे मुंतखब होंगे और क्या तरीक़ाकार होगा। पंजाब लोकल गवर्नमेंट आर्डीनेंस 2021 के मुतालिक मैं अभी आपसे मालूमात शेयर करूंगा। मज़ीद जो भी इस हवाले से कोई नई अपडेट बाद में आएगी उस हवाले से भी आपको आगाह कर दूंगा। आजकल जिस खुशी गमी पर जाएं, खास तौर पर गांव की सतह पर हर तरफ लोकल चेयरमैन, काउंसलर्स वगैरह की सियासत पर बातें हो रही हैं। सियासियों की बैठकों में भी आजकल चाय पानी तेज हो गया है। एक भाई का मुझे मैसेज आया हुआ था कि मैंने इलेक्शन लड़ना है, चेयरमैन बनना है और इसमें कितनी तनख्वाह मिलती है। साथ उसने मैसेज में लिखा हुआ था कि मेरे हलके का एक नाज़म रहा है, वो तो गरीब बंदा था, अब करोड़पति बन गया है। सबसे पहले तो मैं उस भाई का जवाब देता हूं कि चेयरमैन या काउंसलर बन के तनख्वाह या मुआवजा मिलता ज़रूर है पर बहुत कम मिलता है, लेकिन उस मुआवजे से करोड़पति क्या बंदा लाखपति भी नहीं बन सकता। और जो लाखपति या करोड़पति बनते हैं वो जिस तरीके से बनते हैं वो आप सबको पता है। मौजूदा आर्डीनेंस के मुताबिक सिर्फ इतना लिखा हुआ है कि माकूल मुआवजा चेयरमैन और काउंसलर्स को दिया जाएगा। मुकर्रर शुदा मुआवजा आर्डीनेंस में नहीं है कि कितना होगा। अलबत्ता इससे पहले जो चेयरमैन थे उनका मैं आपको बता देता हूं। अगर वो महीने में 3 इजलास अटेंड करते थे तो टोटल 2100 रुपया उनको मिलता था, यानी एक इजलास का 700 रुपया, जिला काउंसिल का इजलास अटेंड करने का 1000 रुपया मिलता था और काउंसलर को 500 रुपया फी इजलास अटेंड करने का मिलता था। वो इजलास महीने में कभी 2 और कभी 3 होते थे। इसी तरह चेयरमैन बनने से पहले नाज़म होते थे। उस वक्त नाज़म को 3000 रुपये महाना और नायब नाज़म को 2000 रुपये महाना मिलता था। अब अभी सरकार ने फिक्स तो नहीं किया, सिर्फ ये बात की है कि माकूल मुआवजा दिया जाएगा। अब वो भाई जिसने तनख्वाह का पूछा था उसका जवाब ये है कि पंजाबी में अक्सर हमने सुना है कि इस काम दे पीछे सिर्फ चौधरी बचदी है, बाकी कुछ नहीं बचदा। किसी बंदे के आपने 100 काम कर दिए हैं, एक नहीं किया तो वो सारी जिंदगी गिले और उलामे देता रहता है। अब बात करते हैं मौजूदा बल्दियाती निज़ाम के तहत कितनी उम्र और कितनी तालीम चाहिए होगी। यूथ काउंसलर के उम्मीदवार की उम्र कम अज कम 18 साल हो। लॉर्ड मेयर, सिटी मेयर, विलेज काउंसिल और नेबरहुड काउंसिल के चेयरमैन के उम्मीदवार की कम अज कम तालीम इंटरमीडिएट होना लाजमी है, यानी 12 जमातें पास हो तो वो चेयरमैन बन सकता है। यहाँ पर अहम बात, डिप्टी चेयरमैन और वाइस चेयरमैन के लिए तालीम 12 जरूरी नहीं है। दीगर तमाम काउंसलर के उम्मीदवारों की उम्र कम अज कम 21 साल होना जरूरी है, यानी जो जनरल काउंसलर है उसकी उम्र कम अज कम 21 साल होनी चाहिए, जो पहले 25 साल थी। मेयर, डिप्टी मेयर, वाइस चेयरमैन, चेयरमैन, डिप्टी चेयरमैन के उम्मीदवार की उम्र कम अज कम 25 साल होना जरूरी है। जिस किसी को अदालत की तरफ से कोई सजा हुई है और अभी 5 साल नहीं गुजरे वो इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकता। इसी तरह बैंक करप्ट लोग जिन्होंने बैंकों से कर्जे लिए, मसलन एक बंदे ने करोड़ का कर्जा लिया और 1 साल गुजर गया है, उसने वापस नहीं किया, वो भी हिस्सा नहीं ले सकता। सरकारी मुलाजम बंदा इलेक्शन नहीं लड़ सकता, अलबत्ता नंबरदार इलेक्शन लड़ सकता है। पंजाब लोकल गवर्नमेंट आर्डीनेंस 2021 के तहत विलेज काउंसिल और नेबरहुड काउंसिल की पावर्स और कौन कौन से इख्तियारात हैं, अब इसके मुतालिक बात करते हैं। विलेज काउंसिल जो पहले यूनियन काउंसिल थी, जितना एरिया इसके अंदर आता है, गांव आबादी आती है, उन लोगों के मसाइल, उनका हल और उस इलाके की बेहतरी, लोगों के छोटे झगड़ों को ख़त्म कराना ताकि इलाके में अमन सुकून बरकरार रहे। अभी मौजूदा आर्डीनेंस में जो बड़ी अहम बात है, पंचायत के मेंबरान को गांव देहातों में नामजद किया जाएगा और उनकी मॉनिटरिंग की जाएगी। इसी तरह शहरी इलाकों में कम्युनिटी काउंसिल्स के मेंबरान को मुंतखब किया जाएगा और उनकी परफॉर्मेंस मॉनिटर की जाएगी। इसके अलावा अहम इख्तियार जो सरकार के मंजूर शुदा टैक्सेस हैं, कोई रेंट हो, कोई फीस हो, उनका इकट्ठा करना इनके जिम्मे होगा। मसलन जिस तरह चुनियों पर टूल वगैरह अक्सर इकट्ठा किया जाता है, अवाम के लिए बनाए गए फिल्टर, वाटर पंप या पीने वाले पानी के लिए बनाए गए कुएं और पानी वाली टैंकियां जो अवाम के लिए बनाई गई हैं उनको मेंटेन रखना, उनको कोई नुकसान ना पहुंचाए और लोगों को इस बुनियादी सहूलत की फ्राहमी करना, वाटर सप्लाई स्कीमों के लिए और सीवरेज के पानी के लिए कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन के साथ राब्ते में रहना, अवामी मकासद के लिए इस्तेमाल होने वाली जगह उनकी हिफाजत करना, मसलन जिस तरह गांव में दारे, मवेशियों जानवरों के चरने के लिए जो चरागाहें होती हैं, इसी तरह शहर में जो जगह सारे लोगों की मुश्तरका है
مشترکہ میٹنگ کی جگہ اس کی حفاظت، ان جگہوں کی حفاظت اور ان کو مینٹین کرنا بھی انہی کی ذمہ داری ہے۔ اپنے اپنے علاقے کی پیدائش اموات کو رجسٹر کرنا، شادیوں اور طلاق کو رجسٹر کرنا، مقامی تقریبات وغیرہ ہوتی ہیں ان کو ہولڈ کرنا، مقامی سطح کے کھیلوں کو پروموٹ وغیرہ کرنا، جس طرح کبڈی کا کھیل عام طور پر ہمارے گاؤں دیہاتوں میں کھیلا جاتا ہے، یا جو کھیل اس علاقے میں کھیلا جاتا ہے، مثلا کسی جگہ پہ والی بال کھیلا جاتا ہے اس کو پروموٹ کرنا، مقامی لوگوں کی فلاح کے لیے اقدامات کرنا، عوامی مقامات اور عوامی راستوں، گلیوں، سٹریٹ لائٹس، سرکاری عمارتوں کی دیکھ بھال کرنا، جس طرح گاؤں دیہاتوں میں عموماً سرکاری سکول ہوتے ہیں، اسپتال ہوتے ہیں، نہروں پر موجود پلوں وغیرہ اور کنووں وغیرہ کی حفاظت کرنا، سرکاری عمارتوں کی دیکھ بھال کرنا، درخت لگانے کے حوالے سے اقدامات کرنا، عوامی مقامات کو خوبصورت بنانے کے حوالے سے اقدامات کرنا، جو لوگ عوامی جگہ پر تعمیرات شروع کر دیتے ہیں ان کو روکنا، مثلا اکثر لوگ گھر تعمیر کرتے وقت دیوار کو بڑھا کر گلیوں کی طرف لے آتے ہیں، یا شہروں میں اکثر آپ نے دیکھا ہے کہ دکانوں کے آگے ناجائز طریقے سے سامان رکھ کر دکان والے قابض ہوتے ہیں۔ تجاوزات کی شکل میں تجاوزات کو روکنا، یہ سب کام ان کی ذمہ داریوں میں شامل ہیں، لیکن حقیقت میں جب یہ لوگ جیت جاتے ہیں تو یہ روکتے نہیں، کیونکہ اگر وہ روکیں گے تو آپ سب کو پتہ ہے کہ جس طرح کا ہمارا معاشرہ ہے، وہ اگلی دفعہ وہ لوگ جن کو وہ روکتے ہیں وہ ناراض ہو جاتے ہیں اور وہ بعد میں کہتے ہیں کہ جی اس وقت آپ نے ہمیں اس کام سے منع کیا تھا اور آپ نے یہ کیا تھا اس لیے ہم نے آپ کو ووٹ نہیں دینے۔ تو یہ جو جیتتے بھی ہیں لوگ یہ بھی عموماً ان کو منع نہیں کرتے۔ اب بات کرتے ہیں موجودہ الیکشن کیسے ہوں گے۔ بلدیاتی الیکشن جماعتی بنیادوں پر ہوں گے، کوئی امیدوار آزاد حیثیت سے الیکشن نہیں لڑ سکتا، مطلب ایک پورا پینل ہوگا۔ جو پہلے نظام تھا تحصیل کونسلز، میونسپل کارپوریشنز، میونسپل کمیٹیوں اور ٹاؤن کمیٹیوں کا نظام ختم کر کے میٹروپولیٹن کارپوریشنز اور ضلع کونسل کا نظام لایا گیا ہے۔ پنجاب کے تمام ڈویژنل ہیڈ کوارٹر شہر، سیالکوٹ شہر اور گجرات شہر میٹروپولیٹن کارپوریشنز ہوں گی۔ ان شہروں کے علاوہ ان اضلاع کے بقیہ تمام علاقوں پر مشتمل ضلع کونسل ہوں گی، البتہ لاہور کا پورا ضلع میٹروپولیٹن کارپوریشن ہوگا۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن لاہور کا سربراہ لارڈ میئر کہلائے گا، جبکہ دیگر میٹروپولیٹن کارپوریشنز کے سربراہ سٹی میئر کہلائیں گے۔ ایک بہت اہم بات جو اکثر لوگ پوچھتے ہیں، وسطی پنجاب کے شہر فیصل آباد، سائیوال، گجرانوالا اور سیالکوٹ میٹروپولیٹن کارپوریشنز ہوں گے، جبکہ ان اضلاع کے بقیہ تمام علاقے ضلع کونسل ہوں گے، یعنی جو علاقے میٹروپولیٹن کارپوریشنز نہیں ہوں گے وہ ضلع کونسل ہوں گے۔ وسطی پنجاب کے دیگر تمام اضلاع مکمل طور پر ضلع کونسل ہوں گے۔ جو ضلع کونسل کا سربراہ ہوگا وہ ڈسٹرکٹ میئر کہلائے گا۔ میٹروپولیٹن کارپوریشنز اور ضلع کونسل کے الیکشن کے لیے ہر پارٹی کے نامزد میئر اور ڈپٹی میئرز کے امیدواروں کے علاوہ اقلیتی کونسلرز، خواتین کونسلرز، یوتھ کونسلرز، کسان یا ورکر کونسلرز، ٹریڈر کونسلرز اور معذور کونسلرز کی مخصوص نشستوں کا ایک پینل ہوگا۔ جو پارٹی سادہ اکثریت حاصل کرے گی اس کا یہ مکمل پینل کامیاب ہو جائے گا۔ مثلا ایک چیئرمین اگر جیت جاتا ہے تو چھوٹی سیٹیں، مثلا کسان سیٹ وغیرہ، چھوٹی سیٹیں ساری جیت جائے گا، البتہ جنرل کونسلر اس میں شامل نہیں۔ اس کے لیے مختلف طریقہ کار ہے۔ ہر پارٹی کی طرف سے جنرل کونسلرز کے نامزد امیدواروں کا بھی پینل ہوگا۔ کسی پارٹی کے حاصل کردہ ووٹوں کے تناسب سے اسے جنرل کونسلرز کی نشستیں ملیں گی، البتہ میٹروپولیٹن کارپوریشن یا ضلع کونسل کی تمام نشستوں کے لیے ایک ہی بیلٹ ہوگا جس پر صرف سیاسی جماعتوں کے انتخابی نشانات ہوں گے۔ یونین کونسلز ختم کر کے نیبرہڈ کونسلز اور ولیج کونسلز کا نظام متعارف کروایا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن نیبرہڈ کونسلز اور ولیج کونسلز کی حلقہ بندیاں کرے گا اور حلقہ بندیوں کے حتمی نوٹیفیکیشن کے 45 دنوں بعد پولنگ ہوگی۔ شہری علاقوں میں نیبرہڈ کونسلز اور دیہی علاقوں میں ولیج کونسلز ہوں گی، جو کہ مردم شماری 2017 کے مطابق اوسطاً 20,000 کی آبادی پر بنائی جائیں گی۔ آبادی میں 10% کمی بیشی کے مارجن کے ساتھ کم از کم آبادی 18,000 اور زیادہ سے زیادہ آبادی 22,000 ہوگی۔ پہلے مرحلے میں نیبرہڈ کونسلز اور ولیج کونسلز کے الیکشن ہوں گے۔ نیبرہڈ اور ولیج کونسلز کے الیکشن مکمل ہونے کے بعد میٹروپولیٹن کارپوریشنز اور ضلع کونسلز کے الیکشن ہوں گے۔ سال 2019 میں پنجاب حکومت کی طرف سے بنائی گئی میونسپل کمیٹیوں اور ٹاؤن کمیٹیاں جو اب ختم ہو گئی ہیں میں نیبرہڈ کونسلز اوسطاً 15,000 کی آبادی پر بنائی جائیں گی۔ آبادی میں 10% کمی بیشی کے مارجن کے ساتھ کم از کم آبادی 13,500 اور زیادہ سے زیادہ آبادی 16,500 ہوگی۔
نیبرہڈ کونسل اور ولیج کونسل کے الیکشن کے لیے ہر پارٹی کے چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کے نامزد امیدواروں کے علاوہ ایک اقلیتی کونسلر، 2 خواتین کونسلرز، ایک یوتھ کونسلر اور ایک کسان یا ورکر کونسلر کی مخصوص نشستوں کے امیدواروں کا ایک پینل ہوگا۔ جو پارٹی سادہ اکثریت حاصل کرے گی اس کا یہ مکمل پینل کامیاب ہو جائے گا۔ اسی طرح ہر پارٹی کی طرف سے جنرل کونسلرز کے نامزد امیدواروں کا بھی پینل ہوگا۔ کسی پارٹی کے حاصل کردہ ووٹوں کے تناسب سے اسے جنرل کونسلرز کی کل 5 نشستوں میں سے حصہ ملے گا۔ البتہ نیبرہڈ کونسل یا ولیج کونسل کی تمام نشستوں کے لیے ایک ہی بیلٹ ہوگا جس پر صرف سیاسی جماعتوں کے انتخابی نشانات ہوں گے۔ تمام پارٹیاں ہر کیٹیگری کے لیے متعین نشستوں کی تعداد سے کم امیدوار نامزد نہیں کر سکتی، البتہ نشستوں کی کل تعداد سے زیادہ کورنگ امیدوار نامزد کیے جا سکتے ہیں۔ سیاسی جماعتیں اپنے نامزد امیدواروں کی فہرست کاغذات نامزدگی جمع کروانے کی مقررہ تاریخ تک جمع کروانے کی پابند ہوں گی، جن میں بعد ازاں کوئی رد و بدل نہیں کیا جا سکے گا۔ سید طیب زوار شاہ صاحب، ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر مظفر گڑھ، ان کا میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھ سے یہ معلومات شیئر کی اور میں نے آپ تک پہنچائی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔